اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو سب دوست؟ خیریت سے ہو؟ ماشاءاللہ آپ کو یہ 15 بکروں کا لاٹ دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ بہترین اور خوبصورت چیزیں ماشاءاللہ بننے والے بکرے 2020 کے لیے ہیں۔ اور محمد سجاو اللہ، میں ڈیرہ غازی خان سے ہوں۔ ویڈیو کے جانے بڑھنے سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن پریس کر دیں۔ انشاءاللہ لیٹسٹ ویڈیو جتنی بھی ڈالیں گے روز کی آپ کے پاس فوراً پہنچے گی۔ رائٹ والی ویڈیو ہے، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں۔ یہ بچے سارے 6-6 مہینے 6.5-6 مہینے کے بکرے ہیں سارے ٹوٹل، اور یہ سارا لاٹ ایک ساتھ آپ کو مل جائے گا انشاءاللہ۔ فائنل پرائز آپ کو بتا دیتا ہوں، اور فائنل پرائز ان کا 22,000 پٹھا ہے، اور بکرے ماشاءاللہ دیکھیں کافی اچھی ہائٹ لینتھ میں ہیں۔ ایک ایک کر کے بھی آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ، چیک کرواتے ہیں، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں اور خوبصورت بچے ماشاءاللہ، سارے کے سارے جھالر والے بکرے ہیں ٹوٹلی، اور الحمدللہ بہت ہی پیاری چیزیں ماشاءاللہ، اور بالکل وائٹ کلر ہے بھائی جان، جھالر بھی ہے، حق لے سارے بن جائیں نیچے، چھوڑ دو یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ ایک ایک کر کے آپ کو بھی یہ بھی دکھائیں گے انشاءاللہ، یہ سب چیزیں آپ دیکھیں، اور انشاءاللہ پیور میں ہیں سارے بکرے اور بننے والی چیزیں ہیں، اور انشاءاللہ بہترین چیزیں منڈی میں۔ ویسے ان کا 30,000 مانگ رہے ہیں پٹھا، آپ کو میں نے جائز بولا ہوا ہے اور انشاءاللہ مناسب ریٹ بولا ہے۔ لمبائی دیکھیں بکروں کی ماشاءاللہ اچھی ہائٹ لینتھ میں ہیں، اور 6-6 مہینے سے اوپر ہے ماشاءاللہ، کھاتے پیتے اور بہترین چیزیں ماشاءاللہ، صحت مند بکرے ہیں یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بہترین چیزیں۔ یہ گوٹ فارمنگ کے لیے ماشاءاللہ بہت ہی اچھے ہیں۔ 22 کا پٹھا میں دے رہا ہوں آپ کو، اور یہ آپ کے ٹوٹل تقریباً 15,000 بکرا کھا جائے گا، 37 میں جا کے پڑے گا بکرا انشاءاللہ، پھر یہ دھندے ہو جائیں گے، ویٹ کریں گے انشاءاللہ 2-2 منتھ سے بھی اوپر کراس ہوں گے، اور یہ انشاءاللہ آپ کا بکرا فی بکرا انشاءاللہ 70 کا 75 کا سیل ہوگا، یہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں انشاءاللہ۔ اکل یار منڈو، گوٹ فارمنگ کے لیے اتنے فائدے ہوتے ہیں نا، آپ سب دوست خریداری کریں، اور جانور انشاءاللہ سستے مناسب ریٹ میں انشاءاللہ ہمارے پاس ہی ہوتے ہیں، چیزیں بھی اچھی ہوتی ہیں، صاف ستھری اوریجنل ماشاءاللہ، بہترین چیزیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کو جو ہے نا ویڈیو آپ کو دے رہے ہیں، 29 تاریخ ہی آج، اور 8 مہینہ 2019 کی ویڈیو ہے، یہ دیکھیں بکرے ماشاءاللہ، کھلنے والی چیزیں ہیں، چیز اچھی ہونی چاہیے انشاءاللہ، فارمنگ کے لیے بہترین چیزیں رہنی چاہیے آپ کو، اور یہ الحمدللہ بہت ہی اچھی چیزیں اور صاف ستھرے بکرے ماشاءاللہ، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ آج کی یہ میری پہلی ویڈیو انشاءاللہ، اور مزید آپ کو دکھاتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ دوستوں، شکریہ۔ 22 کا پٹھا انشاءاللہ، تھوڑی سی گنجائش اور بھی کر لیں گے انشاءاللہ آپ سے، بہترین اور زبردست بکرے ماشاءاللہ۔ ڈیرہ غازی خان میرا فارم ہے، آپ آئے ہیں وزٹ کریں انشاءاللہ، بہت ہی سستے اور مناسب ریٹ میں آپ کو جانور دیں گے۔ ہائٹ دیکھیں کتنے بڑے بکرے ہیں، سارے چیک کریں آپ، نکوڑے بھی دیکھیں ماشاءاللہ۔